پیغام ٹی وی کے منفرد اسلوب اور مستند معلومات پر مبنی بے شمار دینی و تعلیمی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارا چینل سبسکرائب کیجیے اور ہماری نئی ویڈیوز سے اپڈیٹ رہنے کے لیے بیل آئیکن پر کلک کیجیے۔ انسانیت کے سنہرے ضوابط درخشندہ اسلوب و احکام آداب اسلام۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ گزشتہ پروگرام میں ہم نے اس موضوع پر بات کی کہ بسا اوقات انسان جب کوئی کام نہیں کرتا یا اپنی ذمہ داری صحیح طور پر پوری نہیں کرتا تو اس کے لیے عذر بہانے پیش کرتا ہے، اور یوں اپنے اوپر سے ندامت اور پشیمانی کو ہٹانے کی فکر کرتا ہے یا اپنی پوزیشن کلیئر کرتا ہے۔ لیکن بسا اوقات انسان دوسرے کو بلیم کرتا ہے، اپنے گناہ کی ذمہ داری دوسرے پہ ڈالنے کی کوشش کرتا ہے، لیکن یہ حقیقت ہے کہ جو انسان جو بھی کام کرے گا، اچھا یا برا، وہ خود اس کا ذمہ دار ہوگا، کوئی دوسرا نہیں۔ قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، ان احسنتم احسنتم لانفسکم وَإِنْ أَسَأْتُمْ فَلَهَا، اگر تم نے اچھا کیا تو خود اپنی ذات کے لیے اچھا کیا، اور اگر تم نے برا کیا تو اس کی ذمہ داری بھی اسی پر ہے۔ لَهَا مَا كَسَبَتْ وَعَلَيْهَا مَا اكْتَسَبَتْ، انسان کے لیے وہی کچھ ہے جو اس نے کمائی کی، اور جو اس نے غلط کام کیا اس کی ذمہ داری بھی اسی پر ہے۔ یعنی ہر شخص اپنے کیے کا خود ذمہ دار ہے، وہ کسی اور پر اپنا بوجھ نہیں رکھ سکتا، اور کوئی دوسرا بھی اس کا بوجھ نہیں اٹھائے گا۔ دنیا میں بہت دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ انسان غلطی کرنے کے بعد اپنی چرب زبانی کی وجہ سے اس سے بالکل بری ذمہ ہو جاتا ہے اور کسی دوسرے پر اپنے گناہ کا پورا بوجھ ڈال دیتا ہے۔ غلطی کوئی کرتا ہے اور پکڑا کوئی اور جاتا ہے، لیکن اللہ رب العزت بہت انصاف پسند ہے۔ قیامت کے دن کوئی بھی شخص کسی اور کا گناہ نہیں اٹھائے گا اور نہ اس پر ڈالا جائے گا، اور کسی کے کیے کا کوئی ذمہ دوسرا نہ لے گا، اور نہ ہی کوئی کسی اور کی سزا بھگتے گا۔ اس لیے ہر انسان کو محتاط ہو کر زندگی بسر کرنی چاہیے اور اپنے کاموں کی خود ذمہ داری لینی چاہیے۔ بعض اوقات دنیا میں انسان کو کام کرنے کے لیے بہت سے مددگار مل جاتے ہیں، آوان و انصار مل جاتے ہیں۔ اگر کسی مشکل میں ہو انسان تو اس کی مشکل آسان کرنے کے لیے بہت سے لوگ دوڑے آتے ہیں۔ بعض اوقات جب انسان خود اپنا مقدمہ صحیح طور پر پیش نہیں کر سکتا تو وہ کسی وکیل سے مدد لے لیتا ہے، لیکن قیامت کے دن ایسے تمام سہارے ختم ہو جائیں گے، چھٹ جائیں گے، اور ہر شخص تنہا اپنے اعمال کے ساتھ اپنے رب کے سامنے حاضر ہوگا۔ سورۃ النجم میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، ام لم ینبأ بما فی صحف موسیٰ، کیا اس کو بتایا نہیں گیا جو موسیٰ علیہ السلام کے صحیفوں میں آیا ہے، وہ ابراہیم الذی وفا، اور ابراہیم علیہ السلام کے صحیفوں میں وہ ابراہیم جس نے وفا کا حق ادا کیا، کیا آیا ہے ان صحیفوں میں یعنی پہلی کتابوں میں بھی، اللہ تزر وازرۃ وزر اخرى، کہ کوئی بوجھ اٹھانے والا کسی دوسرے کا بوجھ نہ اٹھائے گا، وہ وَأَلَّيْسَ لِلْإِنسَانِ إِلَّا مَا سَعَى، اور یہ کہ انسان کے لیے کچھ نہیں مگر وہی جس کی اس نے خود کوشش کی، وَأَنَّ سَعْيَهُ سَوْفَ يُرَى، اور یقیناً اس کی کوشش دیکھی جائے گی، یعنی قیامت کے دن سامنے لائی جائے گی اور اس کی بنا پر اس کا فیصلہ کیا جائے گا، ثُمَّ يُجْزَاهُ الْجَزَاءَ الْأَوْفَى، پھر اس کو پورا پورا بدلہ دے دیا جائے گا، پوری پوری جزا مل جائے گی۔ تو اس سے پتہ یہ چلتا ہے کہ انسان دنیا میں جو کچھ بھی کر رہا ہے وہ بہانے کر کے یا پھر دوسروں کو بلیم کر کے یا دوسروں کو محض ان کا ذمہ دار قرار دے کر چھوٹ نہیں سکتا، بلکہ اس کو اپنے اعمال کی ذمہ داری خود ہی قبول کرنی ہوگی، اور اللہ تعالیٰ کے عدل و انصاف کا تقاضا بھی یہی ہے۔ قرآن مجید کی ایک اور آیت سورۃ البقرہ 281 میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، وَاتَّقُوا يَوْمًا تُرْجَعُونَ فِيهِ إِلَى اللَّهِ، اور ڈرو اس دن سے، ڈرو، فکر کرو اس دن کی جس دن تم سب اللہ کی طرف لوٹائے جاؤ گے۔
ثم توفى كل نفس بما كسبت وهم لا يظلمون. پھر اس دن ہر شخص کو اس کے اعمال کا پورا پورا بدلہ دے دیا جائے گا اور وہ ذرا بھی ظلم نہیں کیے جائیں گے. یعنی ہر انسان کو وہی ملے گا جو وہ لے کر آئے گا, جو اس نے کوشش کی ہوگی. جیسا کہ ایک اور جگہ پر بھی آتا ہے, وَمَنْ أَرَادَ الْآخِرَةَ وَسَعَى لَهَا سَعْيَهَا فَأُولَئِكَ كَانَ سَعْيُهُمْ مَشْكُورًا, کہ جو شخص آخرت کا ارادہ کرے اور اس کے لیے کوشش کرے جیسی کوشش اس کو کرنی چاہیے, تو ایسے لوگوں کی کوشش قابل قدر ٹھہرے گی, یعنی انہیں ان کی کوششوں کا وہاں بدلہ ملے گا. تو جس شخص کو آخرت کی فکر ہوگی, آخرت کا ڈر ہوگا, وہ یقیناً اس کی پھر تیاری بھی کرے گا, کیونکہ اس کو یقین ہوگا کہ وہاں اس کو اپنے اعمال کا بوجھ خود ہی اٹھانا ہے. یہاں ایک دلچسپ بات یہ ہے کہ اعمال کے لیے یا خاص طور پر گناہوں کے لیے وزر کا لفظ استعمال ہوا ہے, بوجھ کا, کیونکہ گناہ ایک بوجھ ہی ہوتے ہیں جو انسان کے ضمیر پر بھی بوجھ بنتے ہیں, دل پہ بوجھ بنتے ہیں, اور قیامت کے دن انسان ان کو اپنے کندھوں پر اٹھائے ہوئے ہوگا, اپنی پیٹھ پر اٹھائے ہوئے ہوگا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, کوئی شخص قیامت کے دن اس طرح نہ آئے کہ وہ اپنی گردن پر ایک ایسی بکری اٹھائے ہوئے ہو جو چلا رہی ہو, اور مجھ سے کہے کہ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم, مجھے عذاب سے بچائیے. میں اسے یہ جواب دوں گا کہ میں تیرے لیے کچھ نہیں کر سکتا. اور ایک طویل حدیث ہے جس میں اور چیزوں کا بھی ذکر آتا ہے کہ گناہ جو ہے وہ اپنی اصل شکل میں انسان کے لیے واقعی ایک بوجھ کی شکل میں اس کے کندھوں پر سوار ہوں گے. جس قسم کا اس نے قصور کیا ہوگا, اسی قسم کا اس کے اوپر بوجھ لاد دیا جائے گا, اور یہ اس کو خود ہی اکیلے اٹھانا ہوگا. کوئی اور کسی کی طرف نظر اٹھا کے بھی نہیں دیکھے گا, اور اگر کوئی یہ چاہے گا کہ دوسرا آئے اور اس کا بوجھ اٹھا لے تو اٹھانے بھی نہیں دیا جائے گا. قرآن مجید میں آتا ہے سورۃ الدخان میں, یوم لا یغنی مولا ام مولا شیئا, جس دن کوئی دوست کسی کے کچھ کام نہ آئے گا, ولا ہم ینصرون, اور نہ وہ مدد دیے جائیں گے, الا من رحم اللہ, مگر جس پر اللہ تعالیٰ رحم فرما دے. سورۃ الانعام میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں, وہم یحملون اوزارہم علی ظہورہم, اور وہ اپنے بوجھ اپنی پیٹھوں پر اٹھائے ہوئے ہوں گے. حدیث کے الفاظ میں کندھوں کا لفظ آتا ہے, قرآن مجید کی اس آیت میں پیٹھ کا ذکر آتا ہے. بہرحال انسان اپنے گناہ اپنے اوپر اٹھا کر قیامت کے دن تنہا کھڑا ہوگا. اس کا نقشہ اللہ تعالیٰ یوں بیان فرماتے, الا سا اما یزرون, خبردار کتنا برا ہے جو وہ بوجھ اٹھائے ہوئے ہیں. یعنی انسان کے لیے وہ گناہ کس قدر شرمندگی کا باعث ہوں گے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, قیامت کے دن میری امت کا مفلس وہ آدمی ہوگا جو نماز روزے حج زکوٰۃ سب لے کر آئے گا, لیکن اس آدمی نے دنیا میں کسی کو گالی دی ہوگی, کسی پہ تہمت لگائی ہوگی, کسی کا مال کھایا ہوگا, کسی کا خون بہایا ہوگا, کسی کو مارا ہوگا, تو ان سب لوگوں کو اس آدمی کی نیکیاں دے دی جائیں گی, اور اگر اس کی نیکیاں ان کے حقوق کی ادائیگی سے پہلے ختم ہو گئی تو ان لوگوں کے گناہ اس آدمی پر ڈال دیے جائیں گے. یعنی یہ صورت ایک ہوگی کہ جس میں انسان کو اپنے علاوہ دوسروں کے گناہ بھی اٹھانے پڑیں گے, جب اس کے پاس دوسروں کو بدلہ دینے کے لیے نیکیاں نہ ہوگی, اور پھر اس طرح یہ آدمی دوسروں کے گناہوں کے ساتھ جہنم میں جلے گا. تو اس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ انسان اس دنیا میں سوچ سمجھ کر اپنی فری چوائس کے ساتھ, صحیح ارادے اور نیت کے ساتھ اچھی زندگی بسر کرے, اور اپنے آپ کو اعلیٰ اخلاقی اصولوں کا پابند بنائے, اپنے اعمال کو کسی کے تابع نہ کرے. یہ نہ کہے کہ کوئی میرے ساتھ اچھا کرے گا تو ہی میں اچھا کروں گا. کوئی جیسا بھی کرے, وہ اپنے اصولوں پر قائم رہتے ہوئے اپنے اخلاق کو خراب نہ ہونے دے, اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت پر عمل کرتے ہوئے, انک لعلی خلق عظیم, اس پر عمل کرتے ہوئے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے پر عمدہ اخلاق کا مظاہرہ کرے, کیونکہ انسان کی ہر حرکت, اس کا ہر معاملہ, طرز عمل, اس کی چال ڈھال, اس کا زمین میں کسی بھی قسم کی اچھی بری کوشش کرنا, سب کا سب لکھا جا رہا ہے, اور ایک دن اس سب کا اس کو بدلہ بھی دیا جانے والا ہے. اس سلسلے میں ایک اور چیز بھی ذہن میں رہے کہ بعض اوقات دنیا میں جو عزیز قریب رشتہ دار ہوتے ہیں وہ ایک دوسرے کے کام آتے ہیں مشکل وقت میں, اور ایک دوسرے کا بوجھ اٹھا لیتے ہیں, کبھی مالی بوجھ اٹھا لیتے ہیں, کبھی
کوئی تاوان وغیرہ ہو تو اس کی ادائیگی میں مدد دیتے ہیں، کبھی کسی کا قرض اتارنے میں رشتہ دار ایک دوسرے کے کام آتے ہیں، لیکن قیامت کے دن کوئی کسی کے کام نہ آئے گا۔ قرآن مجید میں آتا ہے، یوم یفر المرء من اخیہ و امہ و ابیہ و صاحبتہ و بنیہ لکل امرئ منہم یومئذ شأن یغنیہ، کہ جس دن انسان بھاگے گا، یوم یفر المرء من اخیہ اپنے ہی بھائی سے، وہ امی ہی اپنی ماں سے، وہ بنی ہی اپنے بیٹے سے، وہ صاحبتی اور اپنی بیوی سے اور اپنے قبیلے سے جس کی طرف وہ پناہ لیتا تھا۔ ہر شخص کو چونکہ اپنی ایسی پڑی ہوگی کہ جو اسے ہر دوسرے سے بے نیاز کر دے گی، یعنی ہر شخص اپنی فکر میں ہوگا، دوسروں کی فکر کوئی نہیں کرے گا، باپ بیٹے کی نہیں سنے گا، بیٹا باپ کی نہیں سنے گا، اور ہر شخص خوف زدہ ہوگا اور اس کو نفسی نفسی، میری جان، میرا کیا ہوگا، میرے ساتھ کیا ہونے والا ہے، ہر ایک کو یہی فکر پڑی ہوگی۔ ایک حدیث میں آتا ہے، ابو رمثا کہتے ہیں کہ میں اپنے والد کے ساتھ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف چلا، پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے میرے والد سے فرمایا، یہ تمہارا بیٹا ہے؟ انہوں نے کہا، رب کعبہ کی قسم، یہ میرا ہی بیٹا ہے۔ آپ نے فرمایا، کیا واقعی؟ تو اس نے کہا کہ واقعی میں گواہی دیتا ہوں۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہنس دیے، یعنی میرے والد سے میری مشابہت کو دیکھتے ہوئے، اور میرے والد کی قسم پر کہ یہ میرا بیٹا ہے، آپ نے فرمایا، سن لو، نہ تو تم اس کے گناہ پر اور نہ وہ تیرے گناہ پہ پکڑا جائے گا۔ یعنی آج دنیا میں تو تم باپ بیٹا ہو، لیکن قیامت کے دن یہ رشتے کٹ جائیں گے اور ہر ایک اپنے گناہوں کا خود ذمہ دار ہوگا۔ ایک اور بات اور ایک اور پہلو بھی ذہن میں رہنا چاہیے کہ دنیا میں انسان کے بعض اعمال ایسے ہیں کہ جن کو کرنے کی وجہ سے انسان کو اپنے گناہوں کے ساتھ ساتھ دوسروں کے گناہوں کا بوجھ بھی اٹھانا پڑے گا۔ اس اصول کو بھی اچھی طرح سمجھ لینا چاہیے کہ وہ کون سے کام ہیں کہ جن کی ذمہ داری بہت بڑی ہوگی اور انسان کا گناہ ملٹی پلائی ہو جائے گا اور دوسروں کا بھی بوجھ اس پر آ پڑے گا۔ اس میں پہلی چیز جو سورۃ النحل کی آیت نمبر 25 میں بتا دی گئی کہ جب انسان کسی کو گمراہی کی طرف بلائے گا تو جتنے لوگ بھی گمراہ ہوں گے وہ خود بھی اپنی گمراہی کے ذمہ دار ہوں گے اور اس کے ساتھ گمراہی کی دعوت دینے والا بھی۔ ارشاد باری تعالیٰ ہے، لِيَحْمِلُوا أَوْزَارَهُمْ كَامِلَةً يَوْمَ الْقِيَامَةِ وَمِنْ أَوْزَارِ الَّذِينَ يُضِلُّونَهُمْ بِغَيْرِ عِلْمٍ، کہ قیامت کے دن اپنے بوجھ تو وہ پورے کے پورے اٹھائیں گے، یعنی اپنے گناہوں کے، اور کچھ ان لوگوں کے بھی اٹھائیں گے جو بغیر علم کے گمراہ کرتے رہے، یعنی جنہیں وہ بغیر علم کے گمراہ کرتے رہے۔ مثلا کوئی شخص خود غلط کام کر رہا ہے اور اس کو اتنا خوشنما بنا کے پیش کرتا ہے کہ دوسروں کو بھی اس گناہ میں اٹریکشن ہو جاتی اور وہ بھی اس کی طرف آ جاتے ہیں۔ یعنی گمراہی کی طرف بلانا صرف یہی نہیں کہ انسان زبان سے کسی کو کہے کہ آؤ غلط کام کرو، ایسا کوئی نہیں کہتا، بلکہ غلط کام کو اتنا خوشنما بنا دیا جاتا ہے، اتنا خوبصورت بنا دیا جاتا ہے کہ دوسروں کے لیے اس کی پھر برائی برائی نہیں رہتی، اس کو کرنے میں کوئی آر نہیں رہتی اور لوگ آسانی سے اس کی طرف مائل ہو جاتے ہیں۔ اور شیطان کا بھی یہی طریقہ ہے کہ وہ برائی کو خوشنما بنا کے پیش کرتا ہے اور اس کی طرف لوگوں کو بلاتا ہے۔ اسی طرح جو شخص اسلام میں کوئی بدعت ایجاد کرے گا یا کوئی برا طریقہ رواج دے گا تو اس کا خود بھی بوجھ اٹھائے گا، اور جو لوگ اس کے بعد اس طریقے پر عمل کریں گے وہ سب بھی جو گناہ کریں گے ان گناہوں کا ایک حصہ ابتدا کرنے والے کے سر پر بھی آئے گا۔ حدیث میں آتا ہے، صحیح مسلم کی حدیث ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس نے اسلام میں کسی برے عمل کی ابتدا کی، یعنی کوئی غلط کام شروع کیا، تو اس کے لیے اس کا گناہ ہے اور اس کا بھی جس نے اس کے بعد اس پر عمل کیا، اور ان کے گناہ میں کچھ کمی نہ کی جائے گی۔ اور اس کی مثال ہے کہ جیسے حابیل کو قابیل نے قتل کیا، تو اب دنیا میں جتنے بھی قتل ہوتے ہیں اس کے گناہ کا ایک حصہ قابیل کو بھی جاتا ہے، کیونکہ اس نے اس قتل کے جرم کا آغاز کیا تھا، وہ پائنیئر تھا، اس نے ابتدا کی تھی۔ اسی طرح باقی بھی برے کام، بعض اوقات انسان لا علمی میں، کیونکہ یہاں یہ وجہ بتائی جا رہی ہے کہ وہ بغیر علم کے گمراہ کرتے تھے، تو لا علمی خود ایک بہت بڑا جرم ہے، کیونکہ بعض اوقات انسان کو خود رستہ نہیں آتا
اور عموماً لوگ کہتے ہیں کہ اس کی فکر کی بھی کیا ضرورت ہے، اتنی سنجیدگی کی ضرورت نہیں، دنیا ایک ہی بار دیکھی ہے اور بار بار تو یہاں آنا نہیں، اس لیے اس کو خوب انجوائے کرو. لیکن اگر دیکھا جائے تو بہت سے لوگ جو یہ نعرہ لگاتے ہیں کہ گو ود دا فلو، اگر وہ یہ تصور کریں کہ وہ ایک کشتی پہ بیٹھے ہوئے ہیں اور انہیں نہیں معلوم کہ کشتی کس طرف جا رہی ہے اور خرامہ خرامہ انجوائے کر رہے ہیں اور کشتی کے سفر کو، کہ اچانک جو لہریں ہیں وہ بلندی سے نیچے کی طرف گر رہی ہیں جیسے کسی آبشار کی ہوتی، تو اب اس فلو کے ساتھ جانے والی کشتی کا انجام کیا ہوگا؟ وہ بھی نیچے گرے گی اور جو اس میں بیٹھا وہ سب نیچے گریں گے. تو خواہ انسان کسی کی پیروی کرے یا لوگ اس کی پیروی کریں، انسان کو ہمیشہ اپنی آنکھیں کھلی رکھنی چاہیے، ہوش و حواس سے کام لینا چاہیے، کیونکہ یہ ایک بہت بھاری ذمہ داری ہے. جیسے برائیوں کی طرف لے جانے والے کے اوپر گناہوں کا بوجھ پڑتا ہے، اسی طرح اگر کوئی نیکیوں کا آغاز کرتا ہے یا کسی اچھے کام کی ابتدا کرتا ہے تو جتنے بھی لوگ اس کو دیکھ کر اچھا کام کرتے ہیں ان سب کا اجر بھی اس کے حصے میں جائے گا. جیسے حدیث میں آتا ہے الدال علی الخیر کفاعلہ، نیکی کی راہ دکھانے والا ایسا ہی ہے جیسے اس کو کرنے والا. مسند احمد کی روایت ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب لوگ گناہ کا کام ہوتے ہوئے دیکھیں اور اس سے نہ روکیں تو عنقریب ان سب کو اللہ کا عذاب گھیر لے گا، یعنی پھر سبھی ذمہ دار ہوں گے، سبھی پر بوجھ آئے گا. اس لیے امر بالمعروف اور نہی عن المنکر ہمارے دین میں ایک فریضہ ہے. اس کی مثال بھی ایک کشتی سے دی گئی کہ اگر کشتی میں کچھ لوگ بیٹھے ہیں اور کچھ نیچے اور کچھ اوپر ہیں اور پانی اوپر والوں کے پاس ہے، جب وہ نیچے والوں کو پانی نہیں دیتے اوپر والے تو نیچے والے کشتی کے پیندے میں سوراخ کرنے لگتے ہیں تاکہ وہ سمندر سے پانی لے سکیں. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر ان کو کشتی میں سوراخ کرنے سے نہیں روکا جائے گا تو کشتی پانی سے بھر جائے گی، جس کے نتیجے میں وہ خود تو ڈوبیں گے ہی، اوپر والے بھی ساتھ ڈوبیں گے. تو اس لیے بعض گناہ ایسے ہوتے ہیں کہ جن سے روکنا بہت ضروری ہے، ورنہ اس کے نتیجے میں سب کی شامت آتی ہے. پھر اسی طرح گناہوں کے کاموں پر راضی ہو جانا اور اس کو دل میں بھی برا نہ سمجھنا، یہ بھی ایک جرم ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب زمین میں کوئی خطا اور نافرمانی کی جائے تو اس میں حاضر اور موجود شخص نے اس کو برا جانا، ایک مرتبہ فرمایا اور اس کا انکار کیا، یعنی ایک مرتبہ برا جانا اور ایک مرتبہ فرمایا انکار کیا، تو وہ ایسے ہوگا جیسے اس مصیبت سے غائب رہا. لیکن جو غائب اور دور تھا مگر اس نے اس نافرمانی کو برا نہیں جانا یا پسند کیا، تو وہ ایسے ہوگا جیسے وہ اس میں حاضر تھا. اسی لیے بنی اسرائیل کو عتاب کیا گیا قرآن مجید میں بارہا ان کے آبا و اجداد کے غلط کاموں پر، حالانکہ ان کی ذمہ داری تو خود انہی پہ ہونی چاہیے تھی. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں جو بنی اسرائیل تھے وہ براہ راست تو وہ غلط کام نہیں کر رہے تھے، لیکن ان کو کیوں، ان پر اللہ تعالیٰ کی ناراضگی ہوئی؟ کیونکہ وہ اپنے آبا و اجداد کے ان کاموں کو برا نہیں سمجھتے تھے. تو جب انسان کسی برائی کو دیکھتا ہے اور اس کو برا نہیں سمجھتا تو وہ شخص بھی پھر اس میں ذمہ دار قرار پاتا ہے. بعض لوگ یہ کہتے ہوئے سنائی دیتے ہیں کہ اچھا تم برا کام کر لو، تمہاری ہم ذمہ داری لے لیں گے، قیامت کے دن ہم تمہارا گناہ اپنے سر پہ لے لیں گے. لیکن یاد رکھیے کہ دنیا کی بھی کسی عدالت میں کوئی چور یہ کہہ کے نہیں چھوٹ سکتا کہ مجھے فلاں نے کہا تھا چوری کرو تو اس لیے میرا تو کوئی قصور نہیں، یہ عذر کام نہیں آئے گا، کیونکہ چور کے پاس خود اپنی عقل سمجھ بھی تھی. تو اسی طرح قیامت کے دن بھی اگر کوئی شخص کسی کے کہنے پر برا کام کرتا ہے تو بھی اس کو جواب دہی کرنی پڑے گی. قرآن مجید میں آتا ہے وَقَالَ الَّذِينَ كَفَرُوا لِلَّذِينَ آمَنُوا اتبعوا سبيلنا ولنحمل خطاياكم وما هم بحاملين من خطاياهم من شيء انهم لكاذبون ولا يحملن اثقالهم واثقالا مع اثقالهم ولا يسالن يوم القيامه اما كانوا يفترون. سوره العنكبوت ایت نمبر 12 اور 13. ارشاد باری تعالی ہے اور کافر ایمان والوں سے کہتے ہیں کہ تم ہمارے طریقے کی پیروی کرو، جو ہم کر رہے ہیں تم بھی وہی کرو، تو ہم تمہارے گناہوں کا بوجھ اٹھا لیں گے، حالانکہ وہ دوسرے کے گناہوں کا کچھ بھی بوجھ نہیں اٹھائیں گے. یہ سراسر جھوٹے لوگ ہیں، یہ اپنے گناہوں کے بوجھ تو اٹھائیں گے ہی، ساتھ ہی دوسروں کے بوجھ بھی اٹھائیں گے. ایک اور چیز یاد رکھنے کی ہے کہ اگر کوئی ایک شخص غلطی کرتا ہے اور باقی لوگ اس کو پسند نہیں کرتے
تو اس میں سب کو نہ پکڑا جائے. بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ کسی جگہ پر بہت سے لوگ بیٹھے ہوتے ہیں, ان میں سے قصور کو ایک کرتا ہے یا غلطی کسی ایک نے کی ہوتی لیکن سب کو ڈانٹ پڑ جاتی. مثلاً شوہر گھر میں آتا ہے, اگر بیوی نے کھانا ٹھیک نہیں بنایا تو وہ بچوں کو بھی ساتھ ڈانٹ ڈپٹ کرتا ہے, یا بعض اوقات بیوی کو شوہر سے ناراضگی ہوتی ہے اور وہ غصہ بچوں پر نکالتی اور ان کو زیادہ مارنا شروع کر دیتی. تو یہ بھی انصاف سے ہٹا ہوا فعل ہے, کیونکہ لا تزر وازرۃ وزر اخرى, غلطی کسی کی اور سزا کسی اور کو, یہ عدل کے تقاضوں کے خلاف ہے. یہ بات ایسا کرنا درست نہیں. قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے ایک اصول دے دیا ہے, یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم القصاص فی القتلى الحر بالحر والعبد بالعبد والانثى بالانثى, سورۃ البقرہ آیت نمبر 178. اے ایمان والو, قتل کے مقدمات میں تم پر قصاص لکھ دیا گیا, اگر قاتل آزاد ہے تو اس کے بدلے آزاد ہی قتل ہوگا, غلام کے بدلے غلام, عورت کے بدلے عورت قتل ہوگی. تو یہ تو فرعونیت ہے کہ ایک ہی غلطی کی سزا سب کو دی جائے. مثلا فرعون نے کیا کیا تھا کہ ایک بچے کی وجہ سے بنی اسرائیل کے ہزاروں بچوں کو اس نے تہ تہ کر دیا. تو یہ چیز انصاف سے ہٹی ہوئی ہے. آخرت کے علاوہ دنیاوی معاملات میں بھی اور گھریلو زندگی میں بھی یا جہاں بھی لوگ مل جل کر رہتے ہوں, عدل و انصاف سے کام لینا چاہیے. اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں ہمیں بہت سی ایسی مثالیں ملتی ہیں. مثلا تبوک کے موقع پر جو لوگ پیچھے رہے, ان میں جو لوگ پیچھے رہے تھے آپ انہی سے ناراض ہوئے, ان کے بیوی بچوں اور ان کے پورے گھرانے سے نہیں. تو ہمیں بھی بعض اوقات ایسی چیزوں سے واسطہ پڑتا ہے جس میں ہم جنرلائز کر دیتے ہیں. مثلا اگر کسی خاندان میں کسی ایک شخص کی غلطی ہے تو پورے خاندان کو بدنام کر دیتے, اگر کسی قوم میں کوئی ایک مخصوص گروہ غلط کام کر رہا ہے تو پوری قوم کو بدنام کر دیا جاتا ہے. ایسا کرنا درست نہیں ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں احساس ذمہ داری عطا کرے, کاموں کو درست طریقے پر کرنے کی توفیق دے, اور دوسروں کے لیے خیر اور بھلائی کے راستے ہم کھولنے والے ہوں, خیر کی کنجیاں ہوں اور شر کے تالے ہوں. اللہ تعالیٰ ہم سب کو مددگار ہو. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. انسانیت کے سنہرے ضوابط درخشندہ اسلوب و احکام آداب اسلام.